معزز سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی تک آپ لوگوں کی آواز مجھ تک نہیں پہنچی، دوبارہ سلام کرتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاء اللہ، تھوڑا سا بیداری کا ثبوت ہے حضرات، کیونکہ آپ کا یہ گاؤں، آپ کا یہ علاقہ آپ کو سننا ہے اور ہم کو سنانا ہے۔ آئیے بلا کسی تمہید کے چار مصرے پڑھتا ہوں، ایک مطلب ایک شعر پڑھتا ہوں بطور خاص سماعت کا، اور اگر پسند آ جائے تو سبحان اللہ الحمدللہ کہہ دیجیے گا، بس زیادہ نہیں، پانچ منٹ پڑھوں گا، اس کے بعد پھر آپ کا بہاریا دور شروع ہو جائے گا ارشاد علی۔ سماعت فرمائیں۔ جو لوگ ادھر ادھر کھڑے ہیں، میں اسے گزارش کر رہا ہوں کہ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی جا رہی ہے، کھڑے ہو کر بھی بات اب سنا جا سکتا ہے، لیکن یہ مشاعرے کی محفل ہے، آپ لوگ اگر بیٹھ کے سنیں گے تو مجھے امید ہے کہ اور زیادہ لطف ملے گا۔ جناب شمشیر جہاں نگر جی نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مائک پر ہے، ایک بار پھر آپ تمام لوگوں سے مؤدبانہ گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ محفل میں تشریف لائیں اور جہاں نشستیں مل رہی ہیں وہیں پر بیٹھ جائیں۔ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جناب شمشیر جہاں نگر جی مائک پر۔ مطلع پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ میرے خدا میرے خدا میرے مولا سماعت کریں ذرا۔ میرے خدا میرا میرے خدا میرا میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے، میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے، میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے، میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے۔ نبی کے چاہنے نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے، نبی کے چاہنے۔ میرے خدا میرا میرے خدا میرا اتنا سا کام ہو جائے، میرے خدا میرا۔ ایک شعر پہنچاتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائے۔ ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں، ہے چپکے چپکے سے ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں، ہے چپکے چپکے سے ہے چپکے چپکے سے بھیجا نبی کی خدمت میں، ہے چپکے چپکے سے قبول میرا قبول میرا درود و سلام ہو جائے، قبول میرا درود و سلام ہو جائے، میرے خدا میرا۔ چار مصرے ندیم بھائی پڑھتا ہوں، اس کے بعد آپ کا کام پڑھتا ہوں، سماعت فرما لے۔ سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے، کیا کہنا کیا کہنا، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے روشن ہے کائنات ہمارے سے، سورج سے اور نہ چاند ستاروں کے جال سے روشن ہے کائنات نبی کے جمال سے، جانے بنا جب نکا
رسول سے کیے حضرت بلال عشق رسول سے کیے حضرت بہت اچھے بابا